अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं डॉक्टर माडा। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि उन तक मेरी वीडियो बर वक्त और तसलसल के साथ पहुंचती रहे। नाज़रीन, एक तरफ कल आपने देखा कि पीआईए को निजकारी के ज़रिए जनाब उसको नीलामी करके प्राइवेटाइज कर दिया गया। दूसरी तरफ जनाब, जब कल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने डायलॉग की, मुज़ाकरात की पेशकश की, उसके बाद फिर नेशनल जो डायलॉग कमेटी है उन्होंने जनाब वज़ीर आज़म को खैर मकदम का ख़त लिख भेजा। और तीसरी जो ख़बर आपके सामने शामिल करनी है वो जनाब सुहेल अहमद अफरीदी 3 रोज़ा जो मुलाकात के लिए लाहौर तशरीफ़ ला रहे हैं। तो पहले असम्बली में जाएंगे, उसके बाद फिर अपोजिशन लीडरान से मुलाकात होगी, और फिर तीसरा सवाल आता है कि क्या वो शाह महमूद कुरैशी को मिलने के लिए अडियाला जाएंगे या नहीं। इस वजह से हमने आज मदऊ कर रखा है। हमारे दरमियान मौजूद हैं तनवीर मलिक साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। तनवीर साहब, आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया माडा। अच्छा, मलिक साहब, मैं जानना चाह रहा हूँ, एक तरफ हुकूमत ये दावे कर रही है कि पीआईए को प्राइवेटाइज कर दिया गया है, ये बड़ा खुशाइंद इकदाम है, और हमने देखा कि बहुत सारे ऐसे प्राइवेट इदारों को किया गया, जैसे स्टील मिल जब पीपल्स पार्टी के दौर में हुई तो आपने देखा कि उस वक्त बड़े चर्चे किए गए कि जनाब ये हुकूमत ने बहुत अच्छा फैसला कर दिया, प्राइवेटाइज कर दिया, उसके हुकूमत ने जितने भी डिसीजन लिए वो बड़े अच्छे हैं। लेकिन उसी के चंद सालों के बाद आपने देखा कि बहुत सारे लोगों ने क्रिटिसाइज़ भी किया, और फिर मुल्क को जितना खसारा इन इदारों को प्राइवेटाइज करने के बाद हुआ, क्या पीआईए के साथ भी ऐसा कुछ होने जा रहा है? देखिए माडा, ये वो टॉपिक है जब से पीआईए की निजकारी हुई है। जाहिर है कोई भी जब फैसला होता है तो दोनों अतराफ से उस पर बात होती है। एक हुकूमती फैसला होता है जिसके हक़ में हुकूमत अपना इस्तदलाल पेश करती है, और एक अपोजिशन या अवामी हलकों में भी एक अपोजिशन होती है जिनका किसी पार्टी से ताल्लुक़ तो नहीं होता, लेकिन उनको अपने कौमी एसेट से, कौमी असासों से, अपनी ज़मीन से या तो मोहब्बत होती है या एक जुड़त होती है। ये नेचुरल है। लेकिन यहाँ मैं एक बात कहना चाहूँगा बिलखुसूस पीआईए के निजकारी के हवाले से, कि एक है जज्बाती हक़ाइक़ है कि जी ये हमारी एयरलाइन थी और रही है। 1950 की दहाई में इस एयरलाइन का आगाज़ हुआ। फिर पहली जो परवाज़ थी वो मगरबी पाकिस्तान से मशरक़ी पाकिस्तान की तरफ गई। उसके बाद 60 की दहाई में हम देखते हैं एयर मार्शल नूर ख़ान के दौर में, जब उन्होंने पीआईए का जो है कलमदान संभाला, और उसके बाद जो था एक बूस्ट या एक जिसे हम कहते हैं पीआईए का सुनहरी दौर का आगाज़ हुआ। 60 की दहाई, 70 की दहाई, जब आपकी फ़्लाइट न्यूयॉर्क भी जाती थी, यूके लंदन भी जाती थी, और बोइंग त्यारे शामिल हुए, जदीद किया गया पीआईए लेकिन की। सर, आप देखें कि पीपल्स पार्टी ने अपने जब अपने लोगों को, आप अपने जियालों को जब जी भर्ती करेंगे, तो फिर हालात जी, मैं आपने देखे। बहुत उसी सारे तरफ ऐसे जो हम। पायलट्स थे वो जी ट्रेन नहीं थे, बहुत जी। सारा ऐसा हमला बाद में वो उनको क्रिटिसाइज भी किया गया, बाद में उनको देखिए आप। आइडेंटिफाई के निकाला भी गया। जी। अब जब नून लीग की गवर्नमेंट है तो नून लीग को क्या ऐसी वजह बनी कि बजाय कि आप अमले की बेहतरी के लिए काम करें, पीआईए की बेहतरी के लिए आप खुद से कोई इकदाम कर सकते हैं? कि आपको क्या जी, प्राइवेटाइजेशन मैं करने वही की मैं जरूरत पड़ अर्ज़ गई? कर रहा हूँ कि मैं आप तो। देखें कि 2024 और 25 के जो साल का मुनाफा है, जो रेवेन्यू इकट्ठा किया है हुकूमत ने, वो 10 अरब रुपए देखें, बनता है। यही दुरुस्त और करने की उसी ज़रूरत 10 अरब है। में आप देखें 75% जो हिस्सा, जो मलकियत हासिल करने के लिए सिर्फ एक साल का के जो मुनाफे के बराबर रकम अदा करके आप पीआईए को वो प्राइवेटाइज कर रहे हैं, तो ये लगता नहीं कि कौमी खजाने को नुकसान पहुंचा? जी, यही गलतफ़हमी दूर करने की ज़रूरत है। आपने कुछ फ़िगर्स पेश किए, नाज़रीन तक वो पहुंचना ज़रूरी है। मैं एक तहकीकी बात करूंगा, मैं जज्बाती या सियासी बात नहीं करूंगा, और आवाम पे छोड़ना चाहिए कि वो तस्वीर के दोनों रुख देखें और फिर कोई राय कायम करें। आपने फरमाया कि मुनाफा बख्श इदारा, मैं थोड़े अदाद-ओ-शुमार आपसे जी अपने बनाए हुए नहीं, जो अदाद-ओ-शुमार सर, शेयर हुकूमत की करें। जानिब से शेयर हुए, कि 2023 की जो जारी करदा रिपोर्ट है, मालियाती रिपोर्ट, उसके मुताबिक जो जनवरी से सितंबर तक जो पीआईए का माली खसारा था वो 75 अरब रुपए था। अच्छा, 2022 में जो ये मालियाती खसारा था वो 88 अरब रुपए था, जो मुनाफे की बात हो रही है। अच्छा जी, आते हैं 2024 में। अब जो आप रेफरेंस दे रहे हैं कि 2024 में ख्वाजा आसिफ साहब की एक ट्वीट भी आई थी इस हवाले से कि पीआईए मुनाफे में चला गया, और 2.24 बिलियन डॉलर शायद उन्होंने कहा कि प्रॉफिट कमाया था, और 26 अरब रुपए के करीब कोई मुनाफे की बात की गई थी। अब लोग ये तो कहते हैं कि मुनाफा आया था, लेकिन इसके पीछे क्या हक़ाइक़ क्या है कि जो पीआईए के ज़िम्मे जो कर्जा था, वो हुकूमत ने वो जो वाजिबात थे वो अपने ज़िम्मे लिए थे।
اس کا میں ریفرنس آپ کو بتاتا ہوں کہ جب پہلے بھی پی آئی اے کی جو فروخت کا فیصلہ کیا گیا تھا، ایک کوشش کی گئی تھی، تو ایک کمپنی نے آ کے تقریباً 10 ارب روپے کی قیمت لگائی تھی، جس کے بعد پی آئی اے کی فروخت نہیں ہو سکی۔ پھر جناب عثمان باجوہ ہے سیکرٹری برائے نجکاری سینٹ میں، قائمہ کمیٹی، انہوں نے سینٹ میں جو ہے ایک بیان دیا تھا، یہ بھی 2024 کی بات ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ جو واجبات ہیں محصولات کے، یا 26 ارب روپے جب تک حکومت اپنے ذمے نہیں لیتی تب تک اس کی نجکاری پاسبل نہیں ہے۔ سابق جو اب ہمارے وزیر خزانہ حکومت نے اپنے ذمہ لیا میں ہے۔ بات کر رہا ہوں، عرض کر رہا ہوں، انہوں نے 850 ارب روپے پی اے پہ قرض کی بات کی ہے۔ تو یہ جو پروفٹ کی آپ بات کر رہے ہیں، عوام جو سوچ رہی ہے، وہ پروفٹ اس طرح سے نہیں ہے کہ وہ پروفٹ ہوا تھا، وہ اس طرح تھا کہ حکومت نے سارے کا سارا مالیاتی خسارہ، قرضہ، اور پھر اس کا سود بھی اپنے ذمہ لیا تھا، تو اس کو پروفٹ نہیں کہیں گے۔ اب رہی بات کہ یہ پی آئی اے اگر فروخت ہو گئی ہے تو اس کا ملک کو فائدہ کیا؟ یہ سوال ہے۔ سوال یہ ہے کہ جو ادارہ سالانہ جس کی سیلریز کے لیے، اب میں آپ کو عرض کرتا ہوں کہ 38 کے قریب طیارے ہیں پی آئی اے کی، طیارے ہیں اس وقت، جس میں جناب صرف 18 فعال طیارے ہیں اور 16 تقریباً جو ہے نا وہ انڈر گراؤنڈ ہے۔ یعنی وہ جو پی آئی اے کا ادارہ، اور وہ اداروں کی تعداد ہونی کتنی چاہیے 70-75 سال میں، اس وقت جو ہماری ضروریات ہیں اس کے مطابق آپ کے پاس 100 سے زائد طیارے ہونے چاہیے تھے۔ میں قطع نظر اس چیز کے اس طرف نہیں جا رہا، ظاہر حکومتوں کی نیگلیجنس رہی ہے، مختلف سیاسی جماعتوں نے سیاسی بھرتیوں کا بھی عمل دخل رہا ہے، اور یہ صرف پی آئی اے کا مسئلہ نہیں رہا، یہ گیس کا جو محکمہ ہے اس میں بھی مسائل ہیں۔ یہ ہمارے پی آئی اے کی بات کر رہے ہیں، اب دیکھیں آپ جس طرح سے کہہ رہے ہیں، ابھی آپ اگر اندازہ لگائیں تو 10 ارب کے جو بھی اسپیئر پارٹس ہیں وہ پڑے ہوئے ہیں، تو آپ 135 ارب میں سیل کر رہے ہیں، اور پھر سیل کس کو کیا جا رہا ہے، نام کسی اور کا، خریدنے والے کوئی اور ہیں، پھر یہ عوام، میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ پبلک کو بیوقوف بنانے کی کوشش کی گئی ہے۔ پہلے تو جو آپ بتا رہے ہیں نا کہ میرا خیال ہے کہ ریاست کے اندر، یہ ریاست نے یہ دوسرا جو پی آئی اے کو نہیں، میں عرض کرتا ہوں، میں تو تحقیقاتی بات ہی کروں گا، میں کوئی سیاسی جذباتی بات نہیں کروں گا۔ سیاسی بات تو میں نے کرنی ہے، اب یہ ریئلٹی بیس بات ہے، میں بھی جو آپ کو حقائق بتا رہا ہوں، جو اعداد و شمار بتا رہا ہوں، کہ جو ادارہ منافع میں نہیں ہے، جو ادارہ خسارے میں ہے، جس کو چلانے کے لیے سالانہ آپ کو اربوں روپے جیب سے دینے پڑ رہے ہیں، اس وقت حکومت کے پاس اگر آپ فرما رہے ہیں 135 ارب روپے کی یہ ایئر لائن بیچی گئی ہے، لیکن آپ یہ نہیں سوچ رہے کہ اس کے ذمے جو واجب الادا قرض ہے وہ 850 ارب روپے رہا ہے۔ اس کو بیچنے کے لیے زیادہ تر جو قرض تھا حکومت نے اپنے ذمے لیا، اس میں جو 6 سے 7 ہزار ملازمین نوکریاں، 650 ارب کے جو قرضے ہیں وہ 650 ارب کے قرضے ہیں وہ حکومت نے اپنے ذمے لے لیے ہیں بیچنے کے بعد۔ نہیں، پہلے سے لیے نا، دیکھیے تب جب تو اس کی رقم کوئی بھی دینے کو تیار ہوا، پچھلی دفعہ اگر آپ یہ سوچیں کہ اس کی جو بڈ لگی تھی 10 ارب روپے، 650 ارب آپ اپنے ذمہ لے رہے ہیں اور 135 ارب میں آپ خود دے رہے ہیں، دیکھیں نا، آپ کو جیب سے نہیں دینا۔ میری بات سنیے، اس میں جو بھی نجی سیکٹر میں بھی کوئی بزنس مین اگر بزنس کرتا ہے تو وہ کبھی بھی ایسا بزنس نہیں کرتا کہ وہ ایسا بزنس چلائے جس سے اس کو جیب سے خسارہ ہر سال دینا پڑے۔ اب یہ ضرور ہے کہ اس وقت ہم صرف جذباتی نوعیت کے حساب سے سوچ رہے ہیں کہ پی آئی اے بک گئی اور پی آئی اے قومی ایسٹ تھا اور وہ چلا گیا۔ یاد رکھیے پوری دنیا میں اگر آپ انالیسس کریں، اعداد و شمار دیکھیں، تو نجی ایئر لائن جو ہیں 6000 سے زائد ہیں، پوری دنیا کی میں بات کر رہا ہوں، یہ میں محتاط اعداد و شمار بتا رہا ہوں۔ آپ امریکہ جیسے ملک میں، آپ کے ہمسایہ ممالک میں نجی ایئر لائنز چلتی ہیں، اور وہاں نجی ایئر لائنز ہی کا زیادہ تر ٹرینڈ ہے۔ آپ چائنا میں بھی اگر سرکاری ایئر لائن ہے تو اس کے ساتھ سینکڑوں کی تعداد میں نجی ایئر لائنز ہیں جو عوام کو سہولت پیش کر رہی ہیں۔ لیکن جو پاکستان میں جو موجودہ صورتحال ہے، ہم ایک الگ سے ایک پروگرام اس کا متقاضی ہے کہ کیوں اس حالت کو پی آئی اے پہنچی، اس کے لیے ایک الگ ڈبیٹ ہے کہ کیا ہوا۔ اس پہ ملک صاحب علیحدہ سے ڈبیٹ کریں گے۔ اگلی خبر جو ہم نے شامل کر دی ہے، کل جس طرح سے ہم بات کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم نے مذاکرات کی پیشکش کر دی ہے، انہوں نے کہا کہ جناب یہ معاملات ہونے چاہیے، اور اس حوالے سے آج کی جو نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی ہے اس میں فواد چودھری صاحب ہیں، عمران اسماعیل ہیں، محمود مولوی نے تمام جماعتوں سے مذاکراتی جو عمل میں حصہ لینے کی اپیل کر دی۔ اس عمل کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ وزیر اعظم کا ایک پازیٹیو میسج، لیکن اس میں یہ رہائی کی کوئی ذمہ داری نہیں لی ہے۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم کسی کے جناب پریشر میں نہیں آئیں گے، کوئی ہمیں کوئی پریشرائز نہیں کر سکتا، یا اس کی آڑ میں ہم خان صاحب کو رہا نہیں کریں گے۔ تو اس عمل کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے 9 مئی کے کیسز ہیں، پھر خان صاحب کو سزا پہ سزا سنائی جا رہی ہے، توشہ خانہ کا دوسرا فیصلہ آ گیا۔ دیکھیے یہ جو جب ہم بات کر رہے ہیں موجودہ حالات میں، اور کے پی کی گورنمنٹ اور ڈائلاگس کی بات بھی ہو رہی ہے، اور پچھلے دنوں خواجہ سعد رفیق صاحب کی برسی کے موقع پر خواجہ سعد رفیق صاحب نے ایک تقریر کی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ میاں صاحب کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔
یہ پولیٹیکل ڈائلاگ کی بات ہو رہی ہے کہ ملک آگے چلے، اور ظاہر ہے کوئی بھی ذی شعور شخص جمہوری ڈائلاگ پہ بلیو رکھنے والا شخص، چاہے وہ اپوزیشن سے حکومت سے ہو، وہ کبھی نہیں چاہے گا کہ مذاکرات نہ ہوں یا بات نہ کی جائے۔ پہلی بات تو یہ کہ دنیا کے ہر سویلائز خطے میں بات کی جانی ضروری ہے، مگر اس کی ذمہ داری جو ہے یہ دونوں فریق پہ لاگو ہوتی ہے۔ آپ نے اپنی ایگزامپل دی، اس میں تو ابھی یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے نا کہ چارٹر آف ڈیموکریسی اور اکانومی پر جو اتفاق رائے ہونا چاہیے، تو کیا اس پہ اتفاق رائے ہو پائے گا؟ پیچھے بھی ہم نے سنا کہ چارٹر آف ڈیموکریسی یا چارٹر آف اکانومی پہ بات ہونا چاہی تھی، کچھ لوگ بیچ میں آئے، انہوں نے ہرڈل کی اور وہ ڈیڈ لاک وہاں پر ابھی تک رہا۔ پھر سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کے مخالف ہوں گی، خان نے بیچ میں آ کے گھیرا تان لیا اور اس نے ہاتھ ملانے سے کوشش نہیں کی۔ تو یہ آپ سمجھتے ہیں کہ چارٹر آف ڈیموکریسی اس وقت پاسبل ہو سکتا ہے جب سیاست کا سلطان سیاست سے باہر ہے؟ آپ جتنا مرضی آپ ان کو اختلاف کر لیں، لیکن عمران خان کی سیاست کو آپ نگلیکٹ نہیں کر سکتے۔ پھر دوسری طرف آپ بات کرتے ہیں نواز شریف کی، وہ اس کو سیاست سے کس طرح سے باہر رکھا گیا، تو اب چارٹر آف ڈیموکریسی کس طرح سے کی جا سکتی ہے؟ دیکھیے چارٹر آف ڈیموکریسی کی اگر آپ بات کرتے ہیں اور آپ ایک صاحب کو سیاست کا سلطان کہہ رہے ہیں، وہ آپ کی پرسنل رائے ہے اور وہ ریسپیکٹیبل ہے، ریسپیکٹفل ہے، مطلب اس پہ آپ دیکھیں جب بات کرتے ہیں کہ عوام کی منشا کے مطابق اگر فیصلے ہوں گے تو پھر اس کو مانا جائے گا۔ دیکھیں آپ ایک طرف کہتے ہیں کہ پارلیمان مقدم ہے، تو پارلیمان میں بٹھائے ہوئے لوگ کن کی آراء سے آتے ہیں؟ وہ پبلک اوپینین سے آتے ہیں، پبلک ووٹ سے آتے ہیں۔ دیکھیے جب ان کی آراء نہیں مانی جائے گی تو پھر سیاست کا کس طرح سے کہہ سکتے ہیں؟ 47 والے کو تو ہم سلطان نہیں کہہ سکتے۔ جب آپ پارلیمان کے احترام کی بات کر رہے ہیں تو یہ وہی پارلیمان ہے جن صاحب کا آپ ذکر کر رہے ہیں، انہوں نے اسی پارلیمان سے استعفے دیے تھے، اسی پارلیمان سے جانے کی بات کی تھی، اسی پارلیمانی جو اپنی حکومت تھی جمہوری طریقے سے دیکھیے میری ہر سنیے نا، پھر آپ جب آپ تحلیل کی اس طرح سے تو نہیں آئے نا۔ چارٹر آف ڈیموکریسی کیا ہے؟ بیسکلی چارٹر آف ڈیموکریسی میں کون سی سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں اور ان سیاسی جماعتوں کا محرک کیا ہے؟ ظاہر ہے مقننہ ہے، قانون ساز اسمبلیاں ہیں، اور سب سے بیٹر جو پلیٹ فارم ہے وہ اسمبلی ہے۔ کسی بھی سیاسی مذاکرے کی ہم بات کر رہے ہیں، تو جب آپ ماضی میں ایسی مثالیں پیش کر چکے ہیں، آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے فرمایا کہ انہوں نے، شاید آپ یہ فرما رہے تھے حکومت کی جانب سے کہ ان کا رویہ ایسا ہے، تو میں نے ماضی میں خان صاحب کی تقاریر بھی سنی ہے۔ کوئٹہ میں ایک واقعہ ہوا تھا جہاں ایک کمیونٹی کے بہت سارے لوگوں کو شہید کر دیا گیا تھا، تو خان صاحب کا جملہ تھا، جمہوریت برائے عوام ہوتی ہے، انہوں نے کہا میں کسی کی بلیک میلنگ میں نہیں آؤں گا اور میں وہاں نہیں جاؤں گا۔ وہ تو بڑا مشہور واقعہ آن ریکارڈ ہے۔ اور جب آپ ریاست کی بات کرتے ہیں، ریاست کی جب آپ بات کرتے ہیں، دو چیزیں ہیں نا جناب، اب ریاست کے ساتھ ساتھ ہی سیاست چل رہی ہے، ریاست ہے تو سیاست ہے۔ اب پرابلم یہ رہا ہے گزشتہ کئی سالوں سے، کئی برسوں سے، جب خان صاحب سے مذاکرات کی بھی بات کی گئی ہے تو ایک موقف رہا ہے پی ٹی آئی کی جانب سے کہ ہم ان سے مذاکرات نہیں کرتے، ہم ان سے ہاتھ نہیں ملاتے، ہم ان کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہتے۔ تو جب آپ کا ایک طرف آپ چارٹر آف ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں، کبھی بھی یہی اسٹانس ہے، ہم ان چوروں لٹیروں کے ساتھ بھائی آپ سارے لوگوں نے مینڈیٹ چوری کیا، کیا ان کے ساتھ بیٹھا جا سکتا ہے؟ آپ جب سارے چارٹر آف ڈیموکریسی میں شامل جماعتوں کو چور لٹیرا کہیں گے تو پھر چارٹر آف ڈیموکریسی کی بات کہاں سے آ گئی؟ پھر اس کے ساتھ بیٹھنے کی بات کہاں سے آ گئی؟ پھر وہ مذاکرات کس بیس پہ کریں آپ کے ساتھ جب آپ ان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں، آپ دیوار سے بات کریں گے؟ اس لیے ضروری کیا ہے؟ ضروری یہ ہے کہ اس وقت بھی نرم گوشہ جو ہے وہ دونوں جانب سے اختیار کیا جانا چاہیے، یعنی پی ٹی آئی کو بھی اپنی جو لب و لہجہ ہے اس کو درست کرنے کی ضرورت ہے، اور محاذہ آرائی جو ہے وہ تو ایک قدم پیچھے آئی ہے۔ جو ان کے مذاکرات پہلے آپ سنتے ہیں کہ وہ ڈیمانڈ کرتے تھے کہ ہمارا چھینا ہوا مینڈیٹ ہمیں واپس کر لیا جائے۔ جب 2 روزہ مشاورتی جو کانفرنس ہوئی اس میں اپنے وہ ایک جو ایجنڈا تھا اس سے پیچھے ہٹے ہیں، 15 نکاتی ایجنڈے میں وہ تو کہیں شامل نہیں ہے۔ اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ جب اس پہ تحقیقات ہونی چاہیے، جو الیکشن ہوئے اس کا جو رزلٹ کے جو مینڈیٹ جو چوری ہوا اس کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ پہلے مینڈیٹ کی بات کریں، اس کا مطلب یہ کہ پی ٹی آئی خود ایک سے پیچھے آئی ہے، وہ چاہتی ہے کہ مذاکرات ہو۔ دیکھیے اس طرح جب آپ دوسری جماعتوں کو یہ کہیں گے کہ آپ کے پاس جو مینڈیٹ آیا ہے وہ چوری کیا ہوا ہے یا فلاں فارم کی حکومت ہے، تو پھر 2018 کے آر ٹی ایس بیٹھنے کے بھی لوگ تحقیقات چاہیں گے۔ پھر جب آپ کی گورنمنٹ بنی تھی تو آپ پر بہت سارے کلیمز کیے گئے، تو پھر آپ 2018 میں بھی اوپنلی کہا گیا تھا کہ آپ اس کو کروا سکتے ہیں۔ نہیں تو وہی میں عرض کر رہا ہوں نا، 2018 میں کیوں نہیں ہو پایا اور اب کیوں ہو رہا ہے یہ آپ کو بھی پتا ہے، تھوڑی سی نزدیک کی سیاسی تاریخ ہے۔ 2013 میں بھی بات ہم نے کی، 2013 میں جب 4 حلقے کھولنے کی بات کی گئی تھی جس پہ دھرنے ہوئے، آپ نے تب بھی تو آپ نے دیکھا وہ 4 حلقے کیوں نہیں کھولے دیے گئے؟ بہرحال گزارش میں یہ کہوں گا، 2018 میں بھی خان صاحب نے یہ اوپن چیلنج دیا تھا کہ آپ کوئی بھی حلقہ کھولنا چاہتے ہیں تو کھلوائیں۔ دیکھیے بیانیہ بنانے کے لیے تو آپ کو وقت مل جاتا ہے، آپ اس پہ آپ بات کرتے ہیں۔ اب اگر ان الیکشنز کی آپ بات کریں، آپ کو چشمدید گواہ ہیں، کیا آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ فارم 47 سے حکومت بنائی؟ دیکھیے یہ میں گزارش یہ کروں کہ ایک تو مذاکرات ہیں جو
रेलेवेंट टेबल्स पे होने तो हैं, relevant रेलेवेंट ही- इदारों। relevant ही है। सोशल मीडिया पे ना तो मुज़ाकरात सोशली तो होते हम बात ही नहीं हैं, कर रहे। सोशल मीडिया पे ना प्रेशराइज कर सकते। आपको आना क्या है, आपको सियासतदानों के साथ बैठना है। आपने ये नहीं करना कि फजल रहमान साहब के खिलाफ इमरान खान साहब की कौन सी तकारीर नहीं है, और फिर हमने देखा माजी करीब में उनके साथ भी इत्तेहाद किया। महमूद खान साहब के बारे में इमरान खान साहब क्या क्या कहते रहे, फिर हमने देखा कि उनको अपोजिशन लीडर भी बनाया। जब उन मामलों पे आप फ्लेक्सिबिलिटी दिखा सकते हैं तो फिर आप मौजूदा हुकूमत, दो बड़ी जमातें हैं ना, आप अपने आप को पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमहूरी जमात कहते हैं, चले मान लिया जनाब आप सियासी जमहूरी जमात हैं, बड़ी जमात हैं, तो भाई मसला क्या है? मसला क्या है कि आपके बाद भी तो दो नंबर पे या 3 नंबर पे कोई सियासी जमात होगी ना। आपने उनके साथ किस लहजे से बात करनी है? जब बारहा वो जो सियासी जमातें हैं, अगर वो आपसे, माजी में भी होता रहा, जब मुज़ाकरात की कोशिश की गई, जब ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस की कोशिश की गई तो कहा गया इनसे हमने मुज़ाकरात नहीं करी। खान साहब की तरफ से या पीटीआई की तरफ से ये बात सामने आती रही है। पहले तो डिसाइड करने की ज़रूरत है कि आपने पॉलिसी कौन सी रखनी है। अघोर साहब वाली पॉलिसी रखनी है या आपने सोहेल आफरीदी साहब वाली पॉलिसी रखनी है। अभी अगर तो आप दो पिचों पे policy खेल जो रहे है हैं, वो देखें ना, मुफाहमत की तो नजर नहीं आ रही, मज़ाहमत की पॉलिसी नजर आ रही वही है। मैं और अर्ज कर इसके- रहा हूँ कि एक तरफ जो गौहर साहब है उनका लहजा इंटायरली मुख्तलिफ है, वो जमहूरी अंदाज में बात करते हैं, पोलाइट अंदाज में बात करते हैं। और फिर पीटीआई का एक हिस्सा है जो मज़ाहमत के नाम पर वो एक थोड़ा सा अग्रेसिव है, उनकी तकारीर बड़ी अग्रेसिव होती हैं। तो देखना यह है कि नरमी किस तरफ से दिखानी ज़रूरी है। क्या पीटीआई के अंदर, अब अली अमीन गंडापुर के हवाले से खुद पीटीआई के अंदर एक इख्तलाफ पाया गया, और फिर हमने देखा कि अली अमीन गंडापुर के खिलाफ खुद पीटीआई के अंदर से, अपोजिशन बाद में आती है, खुद पीटीआई के अंदर से तनकीद की गई, उन्हें निशाना बनाया गया। अब जब सोहेल आफरीदी आ गए हैं तो आगाज़ में उनके हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया था मुल्की सतह पर, लेकिन बतदरीज सोहेल आफरीदी के कुछ इक़दाम हैं जिसमें उन्होंने कहा कि हम पेशावर की तरक्की पे, केपीके की जो तरक्की है उस पर भी हम काम करना चाहते हैं। उन्होंने पैकेज भी अनाउंस किया, बहुत अच्छी बात है। एनएफसी अवार्ड देखिए, ये भी 2021 के बाद से एनएफसी अवार्ड पे इत्तेफाक राय नहीं पाया गया। पिछले 3-4 साल से वही एनएफसी अवार्ड है जो 2020-21 में तय हुआ। अपना राइट लेना चाह रहे हैं, फाटा जब जम किए गए तो उनको तो देखिए राइट्स, देखिए राइट्स की बात मैं करूं, राइट्स चारों सूबों के हैं ना। अब देखें कि आप, ये नहीं हो सकता है कि आप एक धुआंधार तकरीर करें और फिर आ जाएं और कहें कि राइट्स दें। आप जमहूरी लोग हैं। मैंने सुना सोहेल आफरीदी साहब लाहौर तशरीफ ला रहे हैं, और लाहौर उनका आना बहुत अच्छी बात है। अगर वो एक केपीके का वज़ीर आला लाहौर आता है और यहाँ आके एड्रेस करता है और तकरीर करता है, ज़ाहिर है लबो लहजा यहाँ डिफरेंट होगा। मैं फिर से अर्ज करूं कि जो भी हमारे नहीं, यहाँ पर कोई तकरीर तो शायद नहीं करने आ रहे, लेकिन अगर वो अपने कोई भी सियासी- बात करेंगे तो उनका लबो लहजा लाहौर को देख के डिफरेंट होगा, क्योंकि यहाँ सियासत का गढ़ है। यहाँ उन्हें पता है कि प्राइम मिनिस्टर अगर इमरान खान बने थे तो पंजाब के रास्ते ही वज़ारत उज़्मा उनको मिली थी। अब नेक्स्ट भी उनका अगर लबो लहजा जो है वो नर्म रहता है थोड़ा सा, वो भी थोड़ा सा आगे आए थोड़ा सा। मैं ये नहीं कहूँगा कि पीटीआई की सारी जिम्मेदारी है, कुछ हुकूमत की भी जिम्मेदारी मौजूद है, लेकिन जिस तरह के तुंदुदेज बयानात खान साहब की जानिब से भी जेल से दिए जाते हैं, पीटीआई की क़यादत भी देती है, उससे ये मामला इतनी जल्दी मुज़ाकरात की तरफ जाते हुए नज़र नहीं आते। हाँ, ये ज़रूर है कि बर्फ़ पिघलेगी। और थोड़ी सी बात एक और माडा साहब अगर आप इजाज़त दें, देखिए इस मुल्क में सबसे बड़ा मसला रहा कि इस्तेहकाम का, कि कोई भी हुकूमत जो है वो 5 साल एक प्राइम मिनिस्टर के साथ पूरे कर पाए। अब ये देखिए, ये इलेक्शंस हैं और नेक्स्ट इलेक्शंस भी 2-3 साल बाद आ ही जाने हैं, गालिबन 2027 तक जो है उसके बाद के इलेक्शंस हैं। तो आप अगर एक हुकूमत अपना काम कर रही है, उनको करने दें। आपको यकीन है कि अवामी सतह पे आपकी मकबूलियत बरकरार है, आप अवामी सतह पे मकबूल हैं, तो आप शैडो कैबिनेट बनाइए। आप ये क्यों नहीं करते कि जो गलतियाँ माजी में दोहराई गई थी, जिस वजह से मिस एडमिनिस्ट्रेशन हुई थी, जो फ्लॉज हमें रह गए थे, उस पर फोकस करें और हम नए लोग तैयार करें जो अच्छे वज़ीर ख़जाना बने, जो सेहत के माहिरीन बने, जो आपकी इक़्तिसादियात को समझें, जो हेल्थ को समझें। आप ये ज़रूर करें कि अब भी चले एक सेकंड के लिए, मैं एक होगा तो नहीं, लेकिन एक सेकंड के लिए ज़रा ये इमेजिन कर लें कि इलेक्शन होते हैं, फ़ौरन जी पीटीआई को हुकूमत मिल जाती है, तो एक सवाल ज़रूर उनसे बनता है कि क्या अब आपके पास लोग तैयार हैं? क्या ऐसा तो नहीं होगा आपको वज़ीर ख़जाना फिर कहीं से उधार लेना पड़ेगा? फिर ऐसा तो नहीं होगा क्या? ये तो पीटीआई अब अगले इलेक्शन के बाद अपना मंशूर देगी। नहीं, इलेक्शन के बाद क्यों देगी? अभी आवाम को बताए ना। अभी देखिए, अब जब आपका सारा फोकस लड़ाई पर है, देखिए हाँ। मेरी बात सुनिए, सारा फोकस आपका लड़ने पर है गुज़श्ता 5-7 तो साल लड़ इसलिए रहे ना, उनको राइट्स नहीं मिल रहे। भाई राइट्स केपीके में आपको गुजारिश है, नहीं दिया जा रहा, उनका जमहूरी हक है, उनका जो जिस तरह से जेल के अंदर उनको भाई केपीके में, ये तो जुल्म और केपीके में आपकी हुकूमत मौजूद है गुज़श्ता 13-14 साल से। आपको वहाँ सारे सियासी और जो है ना सूबाई राइट्स मौजूद हैं, आपके पास हुकूमत है, आपके पास अक्सरियत है। आप वहाँ एक मॉडल प्रोविंस बना दें ताकि पंजाब को आके कायल कर सके, सिंध को कायल कर सके। सिर्फ जज्बातियत पे या चढ़ाई पे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। वक्त जो है इख्तिताम को जा रहा है।
اچھا جی، تنویر ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اپنے تجزیے سے آگاہ کر رہے تھے. ایک اور جو خبر وہ آپ کو بتائیں کہ سہیل احمد افریدی جناب جس طرح سے وہ بات کر رہے تھے کہ 3 روزہ جناب وہ لاہور تشریف لا رہے ہیں. کل جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ نعیم حیدر پنجوتا نے بات کی کہ سہیل احمد افریدی کی بات نہیں، پوری قوم کو اب جناب باہر نکلنا ہوگا اور ہر ٹکٹ ہولڈر کو اپنی اپنی جو حلقے ہیں اس کے اندر اسٹریٹ موومنٹ کو آغاز کرنا ہوگا. اور اب دیکھنا ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ سہیل احمد افریدی کی جو لاہور کی جو وزٹ ہے اس پہ وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ ان کے جو کارکنان ہیں جو 9 مئی کے اسیران ہیں ان سے ملاقاتیں کی جائیں، ان کے فیملیز کو ملا جائے. اپوزیشن سے تو ملاقاتیں کرنی ہیں. اور تیسرا جناب اڈیالہ جیل کے حوالے سے بھی بات کی جا رہی ہے کہ کیا سہیل احمد افریدی اڈیالہ جیل وزٹ کریں گے، وہاں شاہ محمود قریشی سے ملاقاتیں ہو پاتی ہیں. یعنی جناب آج کی جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ آپ کے سامنے رکھی ہیں. ملتے ہیں اگلے بلاگ میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اپنے ڈیر کا خیال رکھیے گا.